तो आपको बताएं शहर औलिया में आज भी गर्मी का राज बरकरार। दिन के दूसरे पहर भी गर्मी की शिद्दत कम ना हो सकी। दिन के 12 बजे शहर का दर्जा हरारत 39 डिग्री सेंटीग्रेड को छू गया। मौजूदा दर्जा हरारत के हवाले से बताएंगे सलमान जमीर। आपको बताएं लेकिन शहर औलिया में आज भी गर्मी का राज बरकरार। दिन के दूसरे पहर भी गर्मी की शिद्दत कम ना हो सकी। दिन के 12 बजे शहर का दर्जा हरारत 39 डिग्री सेंटीग्रेड को छू गया। इसी हवाले से तफसीलात जान लेते हैं सलमान जमीर से। जी सलमान, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मुल्तान शहर में गर्मी का राज जो है वो बरकरार है और गर्मी जो है वो ऐसा लगता है जैसे कि उसे मुल्तान से कुछ ज़्यादा ही मोहब्बत हो चुकी है। और ऐसी मोहब्बत जो है वो अब कहते हैं ना कि वबाल जान बन चुकी है कि इस मोहब्बत से जो है वो शहरी भी तंग आ चुके हैं कि सूरज जो है वो इतनी ज़्यादा मोहब्बत दिखाना शुरू कर चुका है कि रोज़ बरोज़ जो है उसकी मोहब्बत में इजाफा होता जा रहा है और जिसकी वजह से गर्मी की शिद्दत से जो है वो शहरी परेशान हो चुके हैं। शहरी जो है वो इस वक्त दिन भर जो है वो अपने घरों तक या अपने दफातर तक महसूर होकर रहते हैं कि गर्मी से बचे पर होते कोई वो बरसना शुरू हो ताकि मुल्तान शहर का दर्जा हरारत जो है वो कम हो सके। मगर ऐसा लगता है कि बादलों की नाराजगी चल रही है मुल्तान के साथ और बादलों ने मुल्तान का रुख करना ही छोड़ दिया। जबकि पूरे पाकिस्तान में अगर देखा जाए बलाई इलाकों में या अपर पंजाब में तो हमें बारिशें देखने को मिली हैं, मगर मुल्तान शहर वाहिद शहर रह चुका है जो इस वक्त बादलों से महरूम है। और शहरी जो है वो मुंतज़िर हैं कि किसी तरीके से कोई एक बादलों का झोंका जो है या हवा का झोंका जो है वो बादलों को लेकर आए और थोड़ी सी बारिश जो है वो मुल्तान पर बरस जाए ताकि इस गर्मी से जो है वो छुटकारा पाया जा सके। इस वक्त मौजूदा दर्जा हरारत के हवाले से बात करते चलें तो मुल्तान का मौजूदा दर्जा हरारत जो है वो 39 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच चुका है। दिन का दूसरा पहर है और अभी इसे जो सूरज है वो अपनी आंखें दिखा रहा है और हम देख रहे हैं कि जिसकी वजह से शहरी जो है वो इस गर्मी से बिलबिला उठे हैं और छांव की तलाश करते हुए फिर रहे हैं। बात करते चले परिंदों की भी, जानवरों की भी, तो वो भी बेचारे जो हैं वो इस वक्त फिजा में नजर नहीं आ रहे। वो भी ऐसा लगता है कि जैसे किसी छांव में छुप कर बैठ चुके हैं और बारिश का इंतजार जो है वो कर रहे हैं। मगर बारिश एक ऐसी चीज है जो कि मुल्तान की तरफ उसका रुख ही नहीं हो रहा, वो टपकने को बरसने को तैयार ही नहीं मुल्तान से। पर इसी के साथ साथ आपको ये बताते चलें कि हवा में नमी का तनासुब जो है वो इस वक्त 35% रिकॉर्ड किया गया है और 5 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जो है वो हवाएं चल रही हैं जो कि एक मामूली हवा है, मगर उस हवा में भी जो है वो गर्माइश महसूस की जा सकती है। अगर ओवरऑल दर्जा हरारत की बात करें तो इस वक्त मुल्तान जो है उसके अंदर महसूस की जाने वाली जो गर्मी की शिद्दत है, क्योंकि लॉक हो चुका है हवा, मुल्तान जो है वो भट्टी नुमा जो है ना वो मुल्तान के अंदर ही लॉक होकर रह चुकी है। उसकी एक किस्म की मुल्तान जो है वो भट्टी नुमा जो है ना वो महसूस किया जा रहा है कि 40 डिग्री से 41 डिग्री जो है वो टेम्परेचर महसूस किया जा रहा है। और इस वक्त महकमा मौसमियात की जानिब से भी यही बताया गया कि मुल्तान में आने वाले वक्त में बारिश के कोई आसार नजर नहीं आते और साथ साथ बच्चों के पेपर्स भी चल रहे हैं, तो उसके पेश नज़र भी महकमा सेहत ने कुछ वार्निंग्स जो है वो जारी की हैं कि बच्चे पेपर्स देने जा रहे हैं वो सरों को ढांप कर निकले, घरों से बाहर निकलते वक्त छतरी का इस्तेमाल, साथ साथ पानी की बोतल जो है ताकि गर्मी की शिद्दत जो है वो उनके पेपरों पर अफेक्ट ना कर सके। इसी के साथ साथ आपको ये बताते चले कि मुल्तान शहर के जो बासी हैं वो इस वक्त ठंडे के मुल्तान शहर के जो बासी हैं वो इस वक्त ठंडे मशरूबात की जो दौड़ है उसमें शामिल हो चुके हैं कि वो ढूंढते फिर रहे हैं कि कहीं से अच्छा एक ठंडा मशरूबात हमें मिल जाए, सस्ते मशरूबात मिल जाए। तो इस वक्त हम उसके पेश नज़र ये भी देख रहे हैं कि दूसरी जानिब जो ठंडे मशरूबात बेचने वाले हैं उनकी भी चांदी हो चुकी है। वो भी इस वक्त दोनों हाथों से जो है वो आवाम को लूट रहे हैं कि जो गिलास घोटे का 30 रुपए का था वो अब 50 रुपए का हो चुका है। कच्ची लस्सी का जो गिलास 30 रुपए का था वो भी 50 रुपए पर जिनके जो मशरूबात बेचते हैं उनकी चांदी हुई है, वहीं दूसरी जानिब जिनके जो मशरूबात बेचते हैं उनकी चांदी हुई है, वहीं दूसरी जानिब शहरी जो है वो इस गर्मी से परेशान है और सोच रहे हैं कि इस गर्मी का तोड़ जो है वो कब मिलेगा और वो तोड़ तभी मिल सकता है कि जब यहाँ पर बारिश बरसेगी। मुल्तान शहर अब देखना यह है कि बारिश कब बरसती है, अल्लाह पाक जो है वो अब्र रहमत यहाँ पर कब बरसाते हैं।
تو اسی کی منتظر ہے ملتان کے شہری، اور ملتان کے شہری جو ہیں وہ اسی آس لگا کر بیٹھے ہیں کہ شاید آج بھی بارش کا کوئی امکان جو ہے وہ نظر آ جائے، کوئی بارش ٹپک جائے، مگر دوسری جانب محکمہ موسمیات کی جانب سے صاف بتا دیا گیا کہ ملتان شہر میں آئندہ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ بارش نہیں ہونی، بلکہ درجہ حرارت جو ہے وہ مزید بڑھے گا۔ جی بہت شکریہ سلمان ضمیر آپ کا۔ بستی ملوک میں فوڈ اتھارٹی پر اعتماد خطرے میں، فوڈ اتھارٹی کی کارروائی یا فرضی ڈرامہ، شہریوں کے الزامات، مضر صحت دودھ کی فروخت، فوڈ اتھارٹی کے سینکڑوں لیٹر دودھ ضائع کر دیا۔ مزید جانیں گے مرزا جمیل سے۔ میں موجود ہوں بستی ملوک بیڑ نمبر 19 روڈ پہ بامقام، یہاں بستی ملوک کے علاقے شرف ٹاؤن میں یہاں ایک آج علل صبح فوڈ اتھارٹی نے کارروائی کی جس میں سینکڑوں لیٹر دودھ تلف کر دیا گیا۔ مزید یہاں میرے پاس جو شہری ہیں جنہوں نے شکایت کیا، ان سے جانتے ہیں۔ سر میں نے 4 دفعہ فوڈ اتھارٹی والوں کو شکایت کیا، میڈم آتی رہی، دودھ ان کا بیٹ کر چلی جاتی تھی، ٹھیک ہے نا۔ اس میں کبوس پاؤڈر تھا، جو چوائس بھی تھی، میں بچوں کے لیے لے کے جاتے تھے ہم لوگ، دودھ بچوں کی چھاتی وغیرہ میدا وغیرہ خراب ہو جاتا تھا، ٹھیک ہے نا۔ ہم نے آج بھی فوڈ اتھارٹی والے آئے ہیں، انہوں نے چھاپا لگایا ہے، کسی سے 5000 کسی سے 4000 لے کر چھوڑ رہے ہیں، اور دوسری دکان ان کی نہیں کھول رہے۔ اب ہمارے کو دھمکی بھی ساتھ دے رہے ہیں، ہم 15 کر رہے ہیں، ہم یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں۔ ایک ان کے اندر افسر ہے، وہ ہمارے کو مارنے تک آ گیا ہے۔ جی جو شہری ہے وہ انتہائی نالا، ان کا یہ کہنا ہے فوڈ اتھارٹی کی جو کارروائی ہے شہر سے دیگر مضافاتی علاقوں میں انتہائی نامناسب ہے، مبینہ ملی بھگت کا بھی الزام لگایا ہے۔ تمام شہریوں نے اعلیٰ حکام سے فوری طور پر نوٹس لینے کی اپیل کی ہے۔ جی بہت شکریہ مرزا جمیل آپ کا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں حج آپریشن مکمل، آخری حج فلائٹ آج ملتان ایئرپورٹ پر عازمین حج کو لے کر جدہ کے لیے روانہ ہوگی۔ جنوبی پنجاب سے 8000 عازمین حج کی سعادت حاصل کریں گے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے جنید انور سے۔ جی بالکل، پری حج آپریشن جو ہے وہ آج شام مکمل ہو جائے گا۔ عازمین حج کو لے کر پی آئی اے کی آخری پرواز بھی آج جدہ کے لیے اڑان بھرے گی۔ جنوبی پنجاب بھر سے 8000 سے زائد عازمین حج نے سرکاری اسکیم کے تحت حج کیا۔ اس وقت ڈائریکٹریٹ حج ملتان ریحان کھوکھر ہمارے ساتھ موجود، ان سے بات کریں گے۔ ریحان صاحب، کیسا رہا حج آپریشن؟ آج آخری پرواز ہے جو کہ آج 10:30 بجے روانہ ہوگی۔ کتنی بڑی تعداد میں لوگ ملتان سے گئے اور کتنی پروازیں گئی اور کیسا یہ مینجمنٹ رہی؟ یہ الحمدللہ اس دفعہ سرکاری اسکیم کے تحت جنوبی پنجاب سے تقریباً 9000 عازمین حج حجاز مقدس روانہ ہو چکے ہیں، اور یہ آج رات تک کمپلیٹ ہو جائے گا یہ پری حج آپریشن پاکستان کا۔ اور آج کی فلائٹ سے تقریباً 417 آخری حج پرواز سے ملتان سے جدہ روانہ ہوں گے، اور آج حاجی کیمپ کا جو عملہ ہے سارا، یہ بھی عازمین حج کی خدمت کے لیے آخری پرواز پر سعودی عرب چلا جائے گا، اور اس کے بعد پوسٹ حج آپریشن کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ پاکستان کی پہلی پوسٹ حج پرواز ملتان ایئرپورٹ پہ 11 جون کو لینڈ ہوگی۔ جی بالکل، ریحان کھوکھر ڈائریکٹر حج ملتان، ان کا یہ کہنا ہے کہ آج آخری پرواز جو ہے وہ 10:30 بجے روانہ ہوگی، پی آئی اے کی پرواز ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ حج کمپلیکس کا جو عملہ ہے وہ بھی اسی پرواز میں شامل ہوگا، اور وہ بھی سعودیہ جائے گا اور عازمین حج کی خدمت کے لیے وہاں پر دستیاب ہوگا۔ اور ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ اب پہلی جو پرواز ہے وہ حجاج کو واپس لے کر جو ہے وہ 11 جون کو جو ہے وہ واپس آئے گی عازمین حج کو لے کر۔ جی بہت شکریہ جنید انور آپ کا، اور یہاں پر آپ کو اپڈیٹ کر رہے تھے حج آپریشن کے حوالے سے۔ تو آپ کو بتائیں حج آپریشن مکمل کر لیا گیا، آخری حج فلائٹ آج ملتان ایئرپورٹ سے عازمین حج کو لے کر جدہ کے لیے روانہ ہوگی۔ جنوبی پنجاب سے 8000 عازمین حج کی سعادت حاصل کریں گے۔ ملتان میں سٹی ٹریفک پولیس کی سال 2025 کے پہلے 5 ماہ کی کارکردگی رپورٹ روہی کو موصول۔ سی ٹی او سردار معارن خان کہتے ہیں کہ مزید ان کا کیا کہنا ہے، جانیں گے احمد خان سے۔ جی بالکل، ملتان میں ٹریفک پولیس کی سال 2025 کے پہلے 5 ماہ کی کارکردگی رپورٹ جو ہے وہ روہی نے حاصل کر لی ہے۔ پہلے 5 ماہ میں جو ہے وہ اوور سپیڈ اور رونگ وے اور دیگر جرائم میں ملوث جو ہیں وہ کتنے چلان جو ہیں وہ کیے گئے۔ ہمارے سے اس وقت بات کرنے کے لیے سی ٹی او ملتان سردار معارن خان سے موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر، کیا کہنا چاہیں گے کہ پہلے جو 5 ماہ گزر چکے ہیں، کیا کیا چلان جو ہے وہ کیے گئے اور کتنا جو ہے وہ جرمانہ جو ہے وہ عائد کیا گیا؟ ہماری سوسائٹی شارٹ کٹس پہ بلیو کرتی ہے، اینڈ ایوری باڈی ڈز،
تو اس چیز کو ایڈریس کرنے کے لیے جیسے اب ون وے کی خلاف ورزی تھی، یہ ایک بہت بڑا چیلنج تھا، اس کو ایڈریس کیا گیا، اس پہ بہت زیادہ ہم نے انفورسمنٹ کی، بڑے ٹکٹس ایشو کیے، چلان کیے، اسی طرح ہیلمٹ کے دیکھیں 7000 پلس ہم نے چلان کیے وداؤٹ ہیلمٹ، کیونکہ ہیلمٹ بہت زیادہ ضروری ہے، اس کی ہم نے اویئرنیس میں بھی اس پہ بڑا فوکس رکھا۔ اور اس کے علاوہ جو تھے جیسے آپ کے پاس لائسنس نہیں ہے اس پہ 2000 پلس لوگوں کو چلان کیا گیا، اور اسی طرح باقی بھی جتنے ہمارے ڈیفرنٹ کوڈ ہیں جس میں جو رولز ہیں جن کی وائلیشن ہوتی ہے ان کے اگینسٹ ہم نے اسٹرکٹ انفورسمنٹ کی ہے۔ جی بالکل، ملتان میں ٹریفک پولیس نے گزشتہ 5 ماہ میں کارروائی کرتے ہوئے جو ہے وہ اب تک بات کریں اوور سپیڈ کے حوالے سے تو 1300 سے زائد چلان کیے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بغیر لائسنس گاڑی چلانے والوں کو جو ہے وہ 27000 سے زائد جو ہے وہ چلان کیے گئے، اور اس کے ساتھ بغیر رجسٹریشن گاڑی چلانے والوں کو 20000 سے زائد جو ہے وہ چلان کیے گئے، اور اس کے ساتھ ہیلمٹ کی خلاف ورزی پر 7000 سے زائد جو ہے وہ چلان کیے گئے ہیں۔ ڈرائیوران ان کو جو ہے وہ چلان کیے گئے۔ مزید جو ان کا یہی کہنا ہے کہ ٹریفک قوانین پر عمل کریں تاکہ چلان سے بچ سکیں۔ بہت شکریہ احمد خان آپ کا۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں بہاولپور میں اب 18 سال سے کم عمر موٹر سائیکل سوار اور گاڑی چلانے والوں کے خلاف کارروائیاں ہوں گی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر حسن اقبال نے ٹریفک پولیس کو احکامات جاری کر دیے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں 18 سال سے کم عمر موٹر سائیکل سوار اور گاڑی چلانے والوں کی شامت آ گئی۔ ڈی پی او حسن اقبال نے ٹریفک پولیس کو احکامات دے دیے۔ ڈی پی او کا محکمہ پولیس کے افسران اور جوانوں کے لیے دربار کا انعقاد، ضلع بھر سے افسران اور ٹریفک سٹاف کی دربار میں شرکت۔ اس حوالے سے تفصیلات جانیں گے محمود ظہیر سے۔ جی ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ہیں حسن اقبال، انہوں نے اسپیشلی ٹریفک رولز کی وائلیشن، ٹریفک کے معاملات کے حوالے سے آگاہی اور مینجمنٹ کو بہتر کرنے کے لیے بہاولپور ضلع بھر کے ٹریفک پولیس افسران کے ساتھ پولیس لائن میں ایک اسپیشل میٹنگ کا اہتمام کیا، جس میں اسپیشلی یہ احکامات دیے گئے ہیں کہ سب سے زیادہ جو نقصانات یا حادثات دیکھے جاتے ہیں وہ کم عمر بچوں کی جانب سے گاڑیاں یا موٹر سائیکل چلانے کے باعث ہوتے ہیں۔ اس حوالے سے انہوں نے فوری طور پر احکامات جاری کیے ہیں تمام کے تمام ٹریفک پولیس آفیسرز کو کہ 18 سال سے کم عمر جو بچے موٹر سائیکل چلائیں یا گاڑی چلائیں وہ ان کے خلاف پہلے حوالے سے یعنی کہ پہلے فیز میں وارننگ دے کر کارروائیاں شروع کی جائیں گی۔ ان کے والدین کو آگاہ کیا جائے گا کہ آپ کے بچوں کا شناختی کارڈ نہیں ہے، لائسنس نہیں ہے، یہ ابھی کم عمر بچے ہیں، ان لوگوں کو سڑکوں پر نہ بھیجا جائے۔ اس کے بعد ان کے حوالے سے مزید سخت اقدامات کرنے کا عندیہ دیا گیا۔ ساتھ ساتھ یہ احکامات جاری کیے گئے کہ کوشش کی جائے کہ 18 سال سے کم عمر بچوں کو تھریٹن کی بجائے احتیاط سے، شعور سے، آگاہی کے ساتھ فوری طور پر سمجھایا جائے کہ وہ سڑکوں پر موٹر سائیکل اور گاڑیاں نہ چلائیں۔ اس کے علاوہ ضلع بھر سے جو افسران شرکت ہوئی ان کو یہ کہا گیا ہے کہ پولیس ملازمین کی ویلفیئر بھی ہماری پہلی ترجیح ہوگی، ہم آپ لوگوں کے ساتھ ہیں، لیکن ڈسپلن پر عدم برداشت کی پالیسی اپنائی جائے گی۔ سب کو اپنا ڈسپلن کا، اپنے محکمے کے ڈسپلن کا خیال رکھنا ہوگا، محکمے کے ڈسپلن کا خیال رکھنا ہوگا۔ بہت شکریہ محمود ظہیر آپ کا۔ محکمہ تحفظ میاں والی اور ایم سی کندیا کی نااہلی، سیوریج کا پانی دریا سندھ اور اس سے ملحقہ جھیلوں میں ڈالا جانے لگا۔ دریا سندھ میں پائی جانے والی آبی حیات کی زندگیاں خطرے میں پڑ گئیں۔ مزید اس حوالے سے جانیں گے عطا اللہ شاہین سے۔ کمیٹی کدیا اور محکمہ تحفظ ماحولیات میاں والی کی نااہلی اور روایتی سستی کی وجہ سے کدیا شہر کا سیوریج گندا پانی جو ہے وہ اس وقت دریا سندھ میں ڈالا جائے، جس کی وجہ سے نہ صرف دریا میں موجود آبی حیات کی زندگی خطرہ لاحق ہے، بلکہ جو دریا سندھ کے کنارے آباد لوگ ہیں ان کی زندگی بھی جیل بن چکی ہیں، زیر زمین پانی بھی گدل ہو چکا۔ ہمارے ساتھ اس وقت ایک شہری موجود ہے، ان سے سوال جانتے ہیں۔ ہمارا جو یہ پانی تھا ایک دور تھا تو بالکل صاف ستھرا پانی تھا اور قابل استعمال بھی تھا، یہاں پہ عورتیں کپڑے بھی دھوتے تھیں، بچے کھیلتے بھی تھے، لیکن اب یہ حالت ہے کہ پورے شہر کا اور پوری آبادی کا جو ہے سیوریج کا پانی وہ اس میں گرتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو کوڑا کرکٹ ہوتا ہے وہ بھی یہاں پہ ڈمپ کیا جاتا ہے، یہاں پہ گرایا جاتا ہے، جس سے جو ہے ہمارے جو ہے پینے کا پانی صاف نہیں رہا، ہماری یہ مختلف بیماریاں جو ہیں وہ پیدا شروع ہو گئی ہیں۔ صاف ستھرا پنجاب ہے اس کے دعوے جو ہیں وہ دھرے کے دھرے رہ گئے ہیں۔ جیسا کہ آپ نے شہری کی بات سے ان کا کہنا تھا کہ دریا سندھ میں ڈالا جانے والا سیوریج کا پانی جو ہے اس کی وجہ سے نہ صرف آبی حیات کو زندگی کو خطرہ لاحق ہو چکا ہے، بلکہ دریا سندھ کے کنارے آباد جتنے بھی لوگ ہیں ان کی زندگی بھی انتہائی جو ہے نا جیل بن چکی ہیں، اور ان کا زیر زمین پانی ہے وہ بھی گدل ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے شہری جو ہے مختلف بیماریوں کے شکار ہو رہے ہیں۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور ڈی سی میور سے مطالبہ کیا ہے کہ اس کا فوری طور پر تدارک کیا جائے۔
अताउल्लाह शाहीन, बहुत शुक्रिया आपका। बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, महकमा माहौलियात पानी ज़ाया होने से बचाने के लिए कोशा। मुल्तान के 65 कार वॉश स्टेशन पर वाटर रिसाइकलिंग सिस्टम नस्ब कर दिया। वाटर रिसाइकलिंग सिस्टम में 26 दिन तक पानी जखीरा किया जा सकता है। तफसीलात जानेंगे अलिशबा आसिफ से। जी बिल्कुल, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एजेंसी की जानिब से हर कार वॉश सिस्टम पे जो है रिसाइकलिंग कार वॉश एक सिस्टम लगाने को कहा गया है। अब ये कैसे काम करता है आज हम आपको दिखाते हैं कि इधर जो है कार वॉश हो रही है और मेरे साथ जो है एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एजेंसी की बाकायदा एक टीम भी मौजूद है। महकमा माहौलियात के डिप्टी डायरेक्टर हैं मेरे पास डॉक्टर ताहिर अब्बास। इनसे जानते हैं कि सर अब ये सिस्टम कैसे काम करेगा। ये जो पानी अभी हम देख रहे हैं कार वॉश कर रहा है, तो जो मशीन्स लगाई गई हैं या सिस्टम लगाया गया है, ये किस तरह वर्क करता है? ये आपके सामने कार वॉश हो रहा है। यहाँ से जो गंदा पानी है ये हमारे पास आ रहा है। इसके आगे फर्दर यहाँ पे टैंक लगे हुए हैं, जैसे आप देख सकते हैं कि तीन जो है वो सेटलर टैंक लगे हुए हैं। इन सेटलर टैंक का मकसद ये है कि उसके अंदर जो गाड़ी के ऊपर मट्टी और मुख्तलिफ किस्म के जो लगे होते हैं, गंद वगैरह लगा होता है, वो सारा यहाँ पे इन सेटलर टैंक में सेटल हो जाता है। और फाइनली हमारे पास जो चौथा टैंक है वहाँ पे पानी हमारा साफ़ पानी वो जो मट्टी वगैरह है उससे साफ़ होकर कलेक्ट हो जाता है, जो कि हम फ़िल्टर में फैच करते हैं। फ़िल्टर के अंदर वो पूरा फ़िल्टर होता है। उसके बाद जिसमें हमारा ग्राउंड वाटर फर्स्ट टाइम आता था, उसमें फ़िल्टर होने के बाद फिर वाटर वहाँ पे कलेक्ट हो जाता है फ़िल्टर होने के बाद। सबसे बड़ी बात इन्होंने ये बताई कि 26 दिन का जो वाटर है कार वॉश वाटर वो यहाँ पे सेव हो जाता है। तो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एजेंसी की जो टीम है मुल्तान में वो यही काम कर रही है। अभी तक जो है जहाँ 40 कार वॉश सिस्टम नहीं लगाए गए थे, जिधर उनको सील कर दिया गया उन पॉइंट्स को, जो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन की टीम है हर जगह जाके हर स्टेशन पे जाके बाकायदा इंस्पेक्शन भी कर रही है कि जहाँ पे ये प्लांट लगाया गया या जिन लोगों को ये प्लांट इस्तेमाल करना नहीं आ रहा उनको बताया भी जा रहा है, आगाही भी दी जा रही है कि आया इस प्लांट को लगा के इस्तेमाल कैसे करना है। जी बहुत शुक्रिया अलिशबा आसिफ आपका। आगे बढ़े और आपको बताएं, डीजी खान में मुमकिन सैलाबी सूरत हाल से निमटने के लिए डिविजनल इंतजामिया मुतहरिक। कमिश्नर अशफाक अहमद चौधरी की ज़ेर सदारत इजलास कच्चे कैनाल और मुमकिन सैलाब के खतरात का जायजा लिया गया। कमिश्नर ने तमाम इदारों को अलर्ट रहने और कैनाल पर मौसर पेट्रोलिंग की हिदायत जारी कर दी। मजीद जानेंगे ब्यूरो चीफ इकबाल सादिक से। तरह की सैलाबी सूरत हाल से निमटने के लिए डिविजनल इंतजामिया डेरा कादिर खान की काफ़ी मुतहरिक हो चुकी है। कमिश्नर अशफाक अहमद चौधरी की ज़ेर सदारत इजलास मुरतब किया गया है, जिसमें स्पेशली जो होने वाली बारिशों के बायस सैलाबी सूरत हाल पैदा हो जाती है उसको काउंटर करने के लिए, ओवरकम करने के लिए, उससे निपटने के लिए जो इकदाम होने चाहिए वो आज इजलास के अंदर डिस्कस किए गए हैं। मेरे साथ इस वक्त डिप्टी डायरेक्टर इंफॉर्मेशन जुनेद जतोई मौजूद हैं, इनसे हम तफसीलात जानते हैं। जी बेसिकली आपको मालूम है कि डिवीजनल और ज़िली इंतज़ामिया मुमकिन सैलाब से निपटने के लिए मॉक एक्सरसाइज के साथ साथ तमाम मुतल्लिक़ जो इदारे हैं उनको मुतहरिक कर दिया है। आज उन्होंने एक इजलास मुतल्लक़ भी किया है जिसमें डिसल्टिंग है, काजवे की मुरम्मत है समेत दीगर मामलात का जायज़ा लिया गया है। कमिश्नर डेरा गाज़ी खान डिवीजन अशफाक अहमद चौधरी ने अफसरान को हिदायत की है कि वो कैनाल पर मौसर पेट्रोलिंग यकीनी बनाएं। अगर कहीं शिगाफ है या काजवे की भल सफाई है वो दीगर मामलात हैं वो उसको मुकम्मल करके रिपोर्ट पेश करें, ताकि अगर खुदा न खास्ता कोई सैलाबी सूरत हाल पैदा होती है तो नज़दीकी आबादी और जो अमलाक है उसको महफूज करने के लिए इकदाम किए जाते हैं। स्पेशली कच्ची कैनाल को फोकस किया गया है। उनका ये कहना है कि यहाँ पर अगर कहीं इस तरह की सूरत हाल है जहाँ के पेशगाफ पड़ सकता है या इंतजाम कम है तो वहाँ पर फौरी तौर पर इकदाम कर दिए जाएँ, कच्चे कैनाल को महफूज बना दिया जाए, ताकि वहाँ से जो पानी की लीकेज वगैरह है या किसी भी तरफ फसलों वगैरह की तरफ पानी अगर जा सकता है तो वो तमाम तर जो रास्ते हैं या खामियाँ उसको दूर कर दिया जाए। जी बहुत शुक्रिया इकबाल सादिक आपका। आगे बढ़े, आपको बताएं मुल्तान कंज्यूमर कोर्ट में 200 से ज़ायद केसेस फैसलों के मुंतजिर। कंज्यूमर कोर्ट के जज की अदम तैनाती की वजह से साइलिन को परेशानी का सामना। इस हवाले से मजीद जानेंगे अपने नुमाइंदे महर इमरान से। बिल्कुल बात करेंगे कंज्यूमर प्रोटेक्शन जो कोर्ट है उस हवाले से, जो सार्फिन के हकूक़ हैं उस हवाले से आज बात करेंगे। और आज बात करेंगे ज़ेर इल्तवा केसेस के हवाले से। इस वक्त कंज्यूमर कोर्ट के जो जज हैं वो तैनात नहीं हैं मुल्तान में। तौर पर गाड़ियों के जो केसेस हैं, जो नई गाड़ियाँ मुख्तलिफ कंपनीज बना कर दे रही हैं, उसमें जो नाकामियाँ और उसमें जो नकायस निकल रहे हैं उस हवाले से ज़ेर समात है। कंज्यूमर कोर्ट कौन से केसेस को देखती है
زیر التوا 200 سے زائد کیسز جو ہیں اس حوالے سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ سینئر قانوندان ہیں. دیکھیں سب سے پہلے یہ تھا پنجاب کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ 2005. اس کی سیکشن ہے 25 جو ہمیں کنزیومر کورٹ کو اختیار دیتی ہے کہ جو بھی گریونس ہوگی وہ کنزیومر کورٹ میں فائل ہوگی. اس میں جو آ جاتے ایک سروس ہو گئی, جو بھی بندہ کسی کو کوئی سروس دیتا ہے, جیسے ڈاکٹر ہو گئے, جیسے یہ جو وہ ہوتے ہیں کانٹریکٹ پہ گھر وغیرہ بناتے ہیں وہ ہو گئے, مطلب کسی قسم کی کوئی بھی سروس ہو وہ بھی کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ میں آتی ہے. اور کوئی پروڈکٹ بندہ کوئی سیل کر رہا ہے اور وہ پروڈکٹ ناقص ہے, جیسے آج کل الیکٹرک گاڑیاں ہیں اور الیکٹرک بائکس آ گئی ہیں, اس طرح کی جو بھی آج کل یہ ناقص چیزیں دے رہے ہیں, اگر وہ خراب ہو جاتے ہیں اس کی بھی جو داد رسی ہے وہ کنزیومر کورٹ سے ہوگی. بالکل اس وقت 200 سے زائد کیسز زیر التوا ہیں اور جج کی بھی عدم تعیناتی کی وجہ سے وکلا اور سائلین پریشان بھی ہیں, دور دراز سے آتے ہیں اور مطالبہ بھی حکومت سے کرتے نظر آتے ہیں کہ کنزیومر کورٹ کے جج کو فی الفور تعینات کیا جائے. بہت شکریہ مہر عمران آپ کا.